السلام علیکم ناظرین, سب سے پہلے آپ لوگ میرا واٹس ایپ نمبر نوٹ فرما لیں تاکہ اگر آپ میرے چینل پر موجود کسی پروڈکٹ کو خریدنا چاہتے ہیں یا آپ کسی پروڈکٹ کے بارے میں کوئی معلومات لینا چاہتے ہیں تو آپ میرے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. السلام علیکم ناظرین, سب سے پہلے آپ لوگ میرا واٹس ایپ نمبر نوٹ فرما لیں تاکہ اگر آپ میرے چینل پر موجود کسی پروڈکٹ کو خریدنا چاہتے ہیں یا آپ کسی پروڈکٹ کے بارے میں کوئی معلومات لینا چاہتے ہیں تو آپ میرے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں.